بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، صدق الله العظيم. حاضرين محترم، انسان اس دنیا میں آیا، اس کا ایک مقصد ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اور دوسرا اللہ رب العالمین نے فرمایا، الذی خلق الموت والحیاۃ ليبلوکم ایکم احسن عملا. یہ جو ہمیں زندگی اللہ نے عطا فرمائی، یہ بے مقصد نہیں عطا فرمائی، اس کے کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حقوق ہیں، کچھ انسانوں کی طرف سے حقوق ہیں، کچھ ذمہ داریاں ہیں. اگر انسان ان کو حقوق ذمہ داریاں پوریاں کرتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے فرماتا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، کہ وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر پختہ ہو گئے، تنزل علیہم الملائکہ، موت کے وقت اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں اور انہیں خوشخبری دیتے ہیں، اللہ تخافو، پریشان نہ ہو، غمگین نہ ہو، وابشروا بالجنہ. فرشتے انہیں کہتے ہیں کہ تو کامیاب ہے، تو نے اللہ کا حکم مانا، تو نے رسول اللہ کی اطاعت کی، حقوق العباد کا خیال رکھا، آج کے دن ہم تجھے بشارت دیتے ہیں اس جنت کی، وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، ایسی جنت کی بشارت کہ جس میں جو تو طلب کرے گا اللہ تجھے عطا فرمائے گا. یہ اس وقت ممکن ہے جب انسان اپنی فکر آخرت کی فکر کرے، محاسبہ کرے، اپنے آپ کو پرکھے کہ کیا پتہ کب میری روح نکل جائے، کیا پتہ میری زندگی کی آخری شام ہو. اللہ کا قرآن نے بڑے واضح انداز میں فرمایا، آج ہماری ساری کوششیں، کاوشیں دوست احباب کے لیے ہوتی ہیں، رشتہ داروں کے لیے ہوتی ہیں، بہن بھائیوں کے لیے ہوتی ہیں، بیوی کے لیے ہوتی ہیں، بچوں کے لیے ہوتی ہیں. آج اگر ڈیپلی دیکھا جائے نا اللہ کے قرآن میں، قرآن کہتا ہے سورۃ المعارج 29 سپارہ، یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ. قیامت کا دن ہوگا جب انسان مجرم بن جائے گا، تو پھر وہ کیا خواہش کرے گا، کہے گا یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ، اللہ مجھے بچا دے اور میرے بیٹے کو جہنم میں پھینک. فصاحبتی ہی واقعی، میری بیگم کو، میرے بھائی کو، وفصیلت ہی اللتی تقوی، میرے خاندان کو ڈال دے. اللہ انہا لوا، وفصیلت ہی اللتی تقوی ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی. یا اللہ، جو کچھ بھی میں نے جمع کیا سارا میرے بدلے جہنم میں ڈال دے، مجھے بچا دے. اللہ نے فرمایا، اللہ انہا لوا نزاعت للشوا، ایسا ہرگز نہیں ہے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ جس بیٹے کے لیے، جس بہن کے لیے، جس بیوی کے لیے، جن کے لیے بندہ دنیا میں اللہ کو بھول جاتا ہے، بندہ جائز اور ناجائز طریقہ اختیار کر کے ان کے لیے کمائی کرتا ہے، قیامت کے دن انہی کو مطالبہ کرے گا کہ یا اللہ ان کو جہنم میں ڈال دے، مجھے بتا دے، مجھے بچا دے. تو بڑی قابل غور بات ہے، سوچنے کی بات ہے، سمجھنے کی اور بار بار سوچنے کی بات ہے. کامیاب انسان وہی ہے جو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرتا ہے. اللہ تعالی ہمیں توفیق عمل عطا فرمائے. وما علی الا البلاغ.